ایک پیس اسے باڈی مکس نہ کر دینا، وہ باڈی دوسری ہے، باڈی دوسری ہے۔ یہ پی سی سب سے اچھی کوالٹی ہوتی ہے، 350 ڈگری پہ جا کے میلٹ ہوتا ہے۔ یہ پی بی ٹی، اے بی ایس، یہ وہ، یہ سب اس سے نیچے کوالٹی ہے۔ لڑکے سارے نماز پڑھنے گئے ہوئے،